इल्मी पॉइंट नंबर 8 वो है भाइयों जीपीएफ, गवर्नमेंट का प्रोविडेंट फंड, गवर्नमेंट प्रोविडेंट फंड जीपीएफ, उस पे ज़कात का मसला। ये आजकल हमारे ऑफिस में भी बड़ी बहस चल रही थी कि सरकारी मुलाजिम की तनख्वाह से हर महीने गवर्नमेंट कुछ पैसे निकालती है और फिर कुछ पैसे अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट करके वो जमा करती रहती है, हत्ता के रिटायरमेंट के वक्त उसे वो पैसा दे दिया जाता है। तो कहते हैं जी इसकी ज़कात देखें जी वो हमारे इख्तियार में ही नहीं है, वो तो गवर्नमेंट ने अपने पास रखा हुआ है। अच्छा फिर गवर्नमेंट क्या ज़कात दे रही है उसकी? नहीं दे रही। वो ऐसे अकाउंट में रखा होता है जिसमें से ज़कात ही नहीं कटती। ना गवर्नमेंट दे रही है ना आप दे रहे हैं, तो फिर ज़कात कौन देगा उसकी? वो कहते हैं जी गवर्नमेंट की पूछ होगी। तो मैंने कहा फिर ठीक है, गवर्नमेंट को काटने दे फिर ज़कात। अब तो ये कानून आ गया कि जीपीएफ पे भी ज़कात कटेगी। बल्कि हमारे ऑफिस में तो उन्होंने फिर एफिडेविट बकायदा भरवाए हैं कि हमने ये भर के दिया है कि हमारे जीपीएफ फंड का जो अकाउंट है उसमें से ज़कात ना काटी जाए, हम ज़कात अपनी खुद देंगे, अदरवाइज गवर्नमेंट ने काट लेनी है। तो मुझे वो बंदा पूछ रहा था कि जी ये तो गवर्नमेंट के जिम्मे है। फिर मैंने कहा एफिडेविट ना भर के देना, गवर्नमेंट के जिम्मे है, गवर्नमेंट इंशाल्लाह रोजा हर साल जो है काट लिया करेगी, फिर ज़कात तुम्हारे जिम्मे तो नहीं रहेगी। वो एफिडेविट भी भर के दे देते हैं और फिर कहते हैं जी गवर्नमेंट की मलकियत है, आपकी मलकियत है। हाँ इसमें ये आसानी हो सकती है अगर आप नहीं दे सक रहे, जब बाद में मिल जाए उस वक्त पिछले सारे सालों की दें, लेकिन आफियत इसमें है कि साथ साथ इसकी ज़कात देते जाए। यहां पर एक और मसला मैं जीपीएफ के हवाले से सरकारी मुलाजमों के लिए बता दूं कि जीपीएफ में सूद भी लगता है और कई ऑफिस में इस चीज की इजाजत मौजूद है, खुद हमारे ऑफिस में भी, कि आप ये लिख के दे दें कि मेरा जो अकाउंट है जीपीएफ का वो इंटरेस्ट फ्री कर दिया जाए, कि मेरे अकाउंट पे सूद ना लगे। तो फिर सूद के बगैर आपको रिटायरमेंट के वक्त रकम मिलेगी, लेकिन वो बहुत कम होती है, वो फिर आपको अल्लाह से ही लेनी पड़ेगी क़यामत वाले दिन इंशाअल्लाह। मसलन मैं अगर अभी इसी पोस्ट से रिटायर हूं तो मुझे तकरीबन 1.5 करोड़ रुपया मिलता है अगर सूद के साथ, क्योंकि वो कंपाउंड इंटरेस्ट लगता है उसके ऊपर। जो जीपीएफ होता है ना उस पर बहुत ज्यादा रेट होता है। आम अगर 5 या 8% है तो वो 15 से 20 या 25% तक होता है, लेकिन उस तरीके से मुझे 10 लाख रुपया मिलेगा। और 10 लाख और 1.5 करोड़ की आपस में क्या निस्बत बनती है? लेकिन अल्लाह ताला उस 10 में भी बरकत दे तो बहुत बरकत है। तो हमने तो भाइयों अक्सर हमारे ऑफिस में लोगों ने एफिडेविट भर दिया है कि हमारा इंटरेस्ट फ्री कर दिया जाए जीपीएफ पे। लोग कहते हैं नहीं जी ये तो गवर्नमेंट तोहफा दे रही है। अभी मौलवी भी है ना फतवे देने वाले, वो कहते हैं जी तानू क्या है जी, अखा बंद कर लो कबूतर हाथ, गवर्नमेंट दे रही है ले लो। यार हमें तो पता है इस बात का। कहते नहीं जी नहीं आप हम बच सकते हैं जहां, वो फिर और बहाने बनाते हैं। वो कहते हैं जी देखो जी ये जरा तुसी कुर्ता पाया है ना जी, ये कुर्ता भी जिस मशीन पे बना है वो भी सूद पे आई हुई है, तो सूद तो आप तक पहुंच रहा है। ये अक्सर लोग कहते हैं। और इस सूद का धुआं तो पहुंच ही रहा है, तो डायरेक्ट भी खा लिया जाए तो क्या है? इसका फकी वाला जवाब, एंटी वैनम लॉजिकल आंसर, इल्जामी जवाब भी ले लें। इनको ये कहें कि अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने इस एटमॉस्फेयर के अंदर हजारों जरासीम इनहेल करते हैं कि नहीं? जितनी बार सांस लेते हैं ये चलते हुए, कितने जरासीम अंदर जा रहे हैं, धुआं पहुंच रहा ना। तो इनको कहें ये अमरूद कीड़ों वाले आपके सामने रखते हैं, आप उसको खोलें, कीड़े मोटे मोटे नजर आए लेकिन आप खा लें, इतने जरासीम भी खा रहे हैं ना, तो कीड़ों वाले अमरूद भी खा लें, खैर है। क्या है? सूद का धुआं पहुंच ही रहा है ना, डायरेक्ट भी खा लें तो खैर है। तो उधर कहेंगे नहीं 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 इससे तो बच सकते थे। तो भाई जहां जहां बचेंगे वहां बचना फर्ज है। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला किसी जान को उससे ज्यादा नहीं आजमाता जितनी उसकी ताकत है। हमारी ताकत नहीं है इस मामले में बचने, लेकिन जहां जहां बच सकते हैं वहां वहां सूद से बचना जरूरी है। वलियाज़ु बिल्लाहि तआला। लिहाजा ये मसला भी मैंने अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर कर दिया। इल्मी पॉइंट नंबर 9 और वो है भाइयों बैंक की काटी हुई ज़कात का मसला। यकम रमजान को पाकिस्तान के अंदर तो हमारे बैंक जो है वो सेविंग अकाउंट से ज़कात काट लेते हैं। इसीलिए लोग 1-2 दिन पहले पैसे निकलवा लेते हैं और ठीक करते हैं, क्योंकि हमें इत्मीनान नहीं होता अपनी गवर्नमेंट पे कि ज़कात सही जगह लगेगी। ये नहीं है कि नहीं लगती, लगती भी है, नहीं भी लगती है, मिक्स है मामला, डेफिनेट फतवा तो नहीं लगा सकते। तो बैंक अगर ज़कात काट ले किसी के माल में से और वो इस्लामी हुकूमत हो, अब अगर आप वो आइडियल इस्लामी हुकूमत बताते हैं वो तो खुलफाए राशिदीन के बाद खत्म हो चुकी है। इस्लामी हुकूमत से मुराद जिस तरह आप नॉर्मल इस्लामी मुल्क है, पाकिस्तान है, सऊदी अरब है, ईरान है, इस तरह के इस्लामी मुल्क अगर ये ज़कात काट लें तो आपकी ज़कात अदा हो जाएगी। वो ज़कात जहां पर लगाते हैं, अगर वो बीच में से खा जाते हैं, हमें तो नहीं पता, लगाते भी हैं। अब ये पाकिस्तान के अंदर ये पिछली गवर्नमेंट ने बेनजीर इनकम
سپورٹ پروگرام شروع کیا تھا، اس گورنمنٹ نے اس کا نام چینج کر کے اس کو 120 ارب تک لے گئے ہیں. ڈائریکٹ لوگوں کو 1000 روپیہ 2000 روپیہ مہینے کی سپورٹ ہوتی ہے. اچھا ایک پروگرام انہوں نے شروع کیا، اس ذریعے سے لوگوں تک مال بہرحال پہنچ رہا ہے. اور ہمارے محلے میں بھی ایسے لوگ ہیں جن کو یہ پیسے ملتے ہیں، ہم کیسے کہیں گے زکات نہیں لگتی صحیح جگہ پہ جا کے؟ تو ظاہر ہے کہ مال اسی میں سے یہ ریونیو جنریٹ ہوتا ہے. بہرحال اگر ٹوٹی پھوٹی یہ جو ہماری اسلامی حکومتیں ہیں یہ بھی اگر زکات کاٹ لیں تو ہو جائے گی، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی زکات خود ادا کریں. اور اس میں ظاہر ہے زیادہ حق قریبی رشتہ داروں کا ہے تو وہ اسی صورت میں ہوگا کہ آپ خود ادا کریں. تو دونوں صورتوں میں اس میں کوئی فتویٰ نہیں لگے گا، جائز ہے دونوں صورتیں. علمی پوائنٹ نمبر 10، یہ ذرا کڑوی بات ہے بھائیو، اور وہ ہے ٹیکسز کا مسئلہ کہ گورنمنٹ ہمارے ٹیکس کاٹتی رہتی ہے. بجلی کے بل کے اوپر بھی ٹیکس، انکم کے اوپر بھی ٹیکس، ایک صابن کی ٹکیا کے اوپر بھی ٹیکس. ٹھیک ہے، ہر چیز کے اوپر گورنمنٹ ہم سے ٹیکس کاٹتی ہے. اب ظاہر ہے کہ یہ جو حکومت کا نظام ہے، چاہے وہ فوجیوں کی تنخواہیں ہوں یا یہ سڑکیں بنانا ہو، پل بنانا ہو، اس طریقے سے ویلفیئر کے کام کرنے ہوں، ایئرپورٹس بنانے ہوں، ریلوے اسٹیشن بنانے ہوں، یہ سارا مال ظاہر ہے حکومت ٹیکسز کے ذریعے ہی کرتی ہے. اور جو اسلامی حکومت ہے اس میں 3 ہی سورسز ہیں مال کمانے کے. نمبر 1 زکوٰۃ، نمبر 2 جزیہ جو آج تقریباً ناپید ہو چکا ہے، یعنی غیر مسلم رہتے ہوں تو وہ اپنی حفاظت کے لیے مسلمانوں کو سالانہ 4 دینار سونے کے دیں گے جزیہ. اور نمبر 3 مال غنیمت، کہ اگر کبھی کافروں کے ساتھ قتال ہو اور اس میں جو مال آئے. یہ 3 سورسز اسلامی حکومت کے دنیا کا نظام اپنے نظام حکومت چلانے کے لیے، چاہے اس میں امام مسجد کی تنخواہیں ہوں یا فوجیوں کی تنخواہیں ہوں یا سڑکیں بنانا ہو یا نیو بارن جو بیبی ہیں ان کے جو ہے وہ ان کے لیے ویلفیئر اسٹیٹ بنانا ہو، جیسے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک دور میں تھی. تو یہ سارا سورس جو ہے وہ ان چیزوں سے پورا ہوگا. اب یہ اجتہادی مسئلہ ہے کہ ہماری گورنمنٹ بھی جتنے یہ کام ویلفیئر کی کرتی ہے وہ ٹیکسز کے ذریعے کرتی ہے. تو اگر کوئی شخص اپنا ایگزیکٹ ٹیکس کیلکولیٹ کرتا ہے سال کا کہ اتنا ٹیکس گورنمنٹ میرا کاٹ چکی ہے، تو یہی وہ زکات تھی جو میں نے گورنمنٹ کو دینی تھی، اس نے رفاع عامہ کے کام کرنے تھے. اور رفاع عامہ کے جو کام ہے اس میں امیر غریب کا فرق نہیں ہوتا. اگر گورنمنٹ کوئی کنواں کھدوائے گی نا تو یہ نہیں کہ جو زکات کا مستحق ہے وہ صرف اس میں سے پانی پی سکتا ہے، دوسرا بھی پی سکتا ہے. یہ جنرلائز ہوتی ہیں چیزیں. تو وہ اگر اپنا ٹیکس مائنس کر دے اس زکات میں سے، ٹیکس اس کا کٹا ہوا ہے سپوز 40,000 اور زکات اس کی بنتی ہے 1,40,000، تو وہ کہ نہیں میں اب 1 لاکھ دوں گا، 40,000 گورنمنٹ آلریڈی کاٹ کے لگا چکی ہے. تو اجتہاداً اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ہم ایسا نہیں کرتے، میں یہ خود نہیں کرتا کہ میں اپنے لیے، لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو ہم اس پہ کوئی شرعی فتویٰ نہیں لگا سکتے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کی کوئی اس حوالے سے گرفت نہیں ہوگی. بہرحال احتیاط اسی سائڈ پہ ہے کہ ٹیکسز کی مد میں جو کٹا ہوا مال ہے اس کو زکات کے طور پر نہ ٹریٹ کیا جائے. لیکن اگر کوئی کر لیتا ہے تو اس میں کوئی ایشو نہیں ہوگا. لاجیکلی یہ بات سمجھ میں آنے والی ہے. علمی پوائنٹ نمبر 11، کن کن چیزوں پر زکات فرض نہیں ہے. تو وہی سٹینڈرڈ حدیث بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث، بخاری میں 1464، مسلم میں 2273، کہ مسلمان کے گھوڑے اور غلام کے اوپر زکات نہیں ہے. ضروریات اصلیہ کی جو چیزیں ہیں اس پر زکات نہیں ہے. ضروریات اصلیہ میں کون کون سی چیزیں ہیں جس پہ اجماع ہے امت کا؟ رہائش والا مکان، گاڑی، قیمتی سے قیمتی گھڑی، کمپیوٹر، قیمتی موبائل. اسی طریقے سے اگر کسی کے پاس کوئی ڈیکوریشن پیس ہے، اگر اس کی نیت نہیں ہے اس کو بیچنے کی، ویسے اس نے ڈیکوریشن کے طور پہ رکھا ہوا ہے، ہیرے کا بنا ہوا ہے، پلاٹینیم کا، اس پہ کوئی زکات نہیں. جوتیاں، فریج، ایئر کنڈیشن، استری، موٹر سائیکل، اس طرح کی جتنی چیزیں جو ہمارے استعمال میں ہیں. اب آج کل میں نے دیکھا کچھ مولوی بیٹھ کے کہتے ہیں جی یہ حضور کے زمانے میں فریج تو نہیں تھا لہذا اس کی بھی زکات دیں. خدا کے لیے آج کے دور کے اعتبار سے دیکھا جائے گا کہ اس وقت لوگوں کا رہن سہن کیا ہے. پھر لوگ کہتے ہیں جی فلاں کے پاس تو فریج بھی ہے، اس کے پاس موٹر سائیکل بھی ہے، تو اس پہ تو زکات نہیں لگتی. او بھائی کیوں نہیں لگتی زکات؟ آج کل کی تو بیسک نیڈز ہیں. اگر وہ غریب ہے، چاہے اس کے پاس موٹر سائیکل بھی ہے، زکات لگے گی اس کے اوپر. اگر وہ اس معاملے میں وہ آگے میں بتا بھی دے تو انشاءاللہ. البتہ جو مکان فالتو ہیں ان کے کرائے کے اوپر آپ نے زکات دینی ہوگی اگر جڑ جائے. ادروائز اگر اس سے آپ کھا رہے ہیں، جیسے اسلام آباد میں کہا جاتا ہے کروڑ پتی غریب ہے. اسلام آباد کے بارے میں مشہور ہے کروڑ پتی غریب، یعنی ان کے پاس 1.5-2 کروڑ روپے کی کوٹھی ہوتی ہے،
ایک پورشن میں خود لے رہے ہوتے ہیں، دوسرے پورشن سے 30-40 ہزار روپے کرایہ آ رہا ہوتا ہے، اس کرایے سے وہ کھا رہے ہوتے ہیں، ان کا کوئی سورس آف انکم نہیں ہوتا، تو وہ کروڑ پتی غریب، کروڑوں کے مالک ہیں لیکن غریب ہیں، اسی کرایے سے کھا رہے ہوتے ہیں. تو اب ظاہر ہے کہ اب بڑا ظلم ہے کہ وہ 1.5 کروڑ کی زکات ان سے دلوائیں گے. نہیں، ایسا نہیں ہوگا، اسلام اس چیز کو نہیں کہتا. چاہے موویبل ایسٹس ہوں کار کی شکل میں، چاہے فکسڈ ایسٹ ہوں مکان کی شکل میں، ان کے اوپر زکات نہیں ہے، ان کی کمائی کے اوپر ہے.